भुला दिया था जिसको एक शाम याद आ गया, भुला दिया था जिसको एक शाम याद आ गया, गजाल देखकर वो खुश खराम याद आ गया। खुदा का शुक्र है कि सांस टूटने से पेशतर वो शक्ल याद आ गई, वो नाम याद आ गया। खुदा का शुक्र है कि सांस टूटने से पेशतर वो शक्ल याद आ गई, वो नाम याद आ गया। वो जिसकी जुल्फ आंचलों की छाँव को तरस गई, वो जिसकी जुल्फ आंचलों की छाँव को तरस गई, शबे विसाल उसको एहतराम याद आ गया। वो जिसकी जुल्फ आंचलों की छाँव को तरस गई, शबे विसाल उसको एहतराम याद आ गया। मैं पिछले 10 बरस में तेरे दिल में घर न कर सका, तेरी मज़ाहमत से वियतनाम याद आ गया। खुश गलत निकले सब अंदाजे हमारे कि दिन आए नहीं अच्छे हमारे, गलत निकले सब अंदाजे हमारे कि दिन आए नहीं अच्छे हमारे। सफर से बाज रहने को कहा है किसी ने खोल कर तस्मे हमारे, सफर से बाज रहने को कहा है किसी ने खोल कर तस्मे हमारे। अगर हम पर यकीन आता नहीं तो कहीं लगवा लो अंगूठे हमारे। अकेला आदमी हूँ और अचानक आए हो जो कुछ था हाजिर है, अकेला आदमी हूँ और अचानक आए हो जो कुछ था हाजिर है। अगर तुम आने से पहले बता देते तो कुछ अच्छा बना लेता। मैं फूल हूँ तो फिर तेरे बालों में क्यों नहीं, तू तीर है तो मेरे कलेजे के पार। मैं चाहता हूँ परिंदे रिहा किए जाएं, मैं चाहता हूँ तेरे होंठ से हंसी निकले, मैं चाहता हूँ कोई मुझसे बात करता रहे, मैं चाहता हूँ कि अंदर की खामोशी निकले, मैं चाहता हूँ तेरे इश्क में अजीब हो कुछ, मैं चाहता हूँ चरागों से तीरगी निकले, मैं चाहता हूँ तुझे मुझसे इश्क हो जाए, मैं चाहता हूँ कि सहरा से जल परी निकले। मुझको दरवाजे पे ही रोक लिया जाता है, मेरे आने से भला आपका क्या जाता है। तू अगर जाने लगा है तो पलट कर मत देख, मौत लिखकर तो कलम तोड़ दिया जाता। क्या मुझसे मत पूछो कि उस शख्स में क्या अच्छा है, मुझसे मत पूछो कि उस शख्स में क्या अच्छा है, अच्छे अच्छों से मुझे मेरा बुरा अच्छा है। शेर देखिए, तुम्हें हुस्न पर दस्तरस है, तुम्हें हुस्न पर दस्तरस है, मोहब्बत मोहब्बत पढ़ा जानते हो, तो फिर ये बताओ कि तुम उसकी आंखों के बारे में क्या जानते हो। ये ज्योग्राफिया, फलसफा, साइकोलॉजी, साइंस, रियाजी वगैरह ये सब जानना भी अहम है, मगर उसके घर का पता जानते हो। थोड़ा लिखा और ज्यादा छोड़ दिया, थोड़ा लिखा और ज्यादा छोड़ दिया, आने वालों के लिए रास्ता छोड़ दिया। तुम क्या जानो उस दरिया पर क्या गुजरी, तुमने तो बस पानी भरना छोड़ दिया। तुम क्या जानो उस दरिया पर क्या गुजरी, तुमने तो बस पानी भरना छोड़ दिया। लड़कियां इश्क में कितनी पागल होती हैं, लड़कियां इश्क में कितनी पागल होती हैं, फोन बजा और चूल्हा जलता छोड़ दिया। मेरे आंसू नहीं थम रहे कि वो मुझसे जुदा हो गया, और तुम कह रहे हो कि छोड़ो अब ऐसा भी क्या हो गया। मेरे आंसू नहीं थम रहे कि वो मुझसे जुदा हो गया, और तुम कह रहे हो कि छोड़ो अब ऐसा भी क्या हो गया। मैं कदे में मेरी लाइनें पढ़ते फिरते हैं लोग, मैंने जो कुछ भी पी कर कहा फलसफा हो गया। हम मिलेंगे कहीं अजनबी शहर की ख्वाब होती हुई शाहराहों पे और शाहराहों पे फैली हुई धूप में।
ایک دن ہم کہیں ساتھ ہوں گے، وقت کی آندھیوں سے اٹی ساتوں پر سے مٹی ہٹاتے ہوئے، ایک ہی جیسے آنسو بہاتے ہوئے۔ ہم ملیں گے گھنے جنگلوں کی ہری گھاس پر، اور کسی شاخ نازک پہ پڑتے ہوئے بوجھ کی داستانوں میں کھو جائیں گے۔ ہم سنوبر کے پیڑوں کے نو کی پتوں سے صدیوں سے سوئے ہوئے دیوتاؤں کی آنکھیں چبو جائیں گے۔ ہم ملیں گے کہیں برف کے بازوں میں گھرے پربتوں پر، 5 قبروں میں لیٹے ہوئے کوہ پیماؤں کی یاد میں نظم کہتے ہوئے، جو پہاڑوں کی اولاد تھے اور انہیں وقت آنے پہ ماں باپ نے اپنی آغوش میں لے لیا۔ ہم ملیں گے شاہ سلیمان کے عرس میں، حوض کی سیڑھیوں پر وضو کرنے والوں کے شفاف چہروں کے آگے، سنگ مرمر سے آراستہ فرش پر پیر رکھتے ہوئے، آہ بھرتے ہوئے، اور درختوں کو منت کے دھاگوں سے آزاد کرتے ہوئے ہم ملیں گے۔ ہم ملیں گے کہیں نار ویلی کے ساحل پہ آتے ہوئے، اپنے گم گشتہ رستوں کی خاکے سفر سے ہٹی وردیوں کے نشان لے کر، مراکز سے پلٹے ہوئے ایک جرنیل کی آخری بات پر مسکراتے ہوئے، ایک جہاں جنگ کی چوٹ کھاتے ہوئے ہم ملیں گے کہیں روس کی داشتاؤں کی جھوٹی کہانی پہ آنکھوں میں حیرت سجائے ہوئے، شام لبنان بیروت کی نرگسیوں چشم نوروں کی آمد کے لوہوں پہ ہنستے ہوئے، پورے قضیوں سے مفلول جلبانیہ کے پہاڑی علاقوں میں مہمان بن کر ملیں گے۔ ہم ملیں گے کہیں ایک مردہ زمانے کی خوش رنگ تہذیب میں جذب ہونے کے امکان میں، ایک پرانی عمارت کے پہلو میں اجڑے ہوئے لان میں، اور اپنے اسیروں کی راہ دیکھتے 5 صدیوں سے ویران زندان میں۔ ہم ملیں گے تمناؤں کی چھتریوں کے تلے، خواہشوں کی ہواؤں کے بے باک بوسوں سے چلنی بدل سونپنے کے لیے راستوں کو۔ ہم ملیں گے زمین سے نمودار ہوتے ہوئے 8ویں بر اعظم میں، اڑتے ہوئے قالین پر ہم ملیں گے کسی بار میں، اپنی بقایا بچی عمر کی پائمانی کے جام ہاتھ میں لیں گے، اور ایک ہی گھونٹ میں ہم یہ سیال اندر اتاریں گے، اور ہوش آنے تلک گیت گائیں گے بچپن کے قصے سناتا ہوا گیت جو آج بھی ہم کو ازبر ہے۔ بیڑی و بیڑی تو ٹھلتی ٹپئی ہے، فتح پار کیا ہے فتح پار۔ ہم ملیں گے کہیں باغ میں، گاؤں میں، دھوپ میں، چھاؤں میں، ریت میں، دشت میں، شہر میں، مسجدوں میں، کلیسوں میں، مندر میں، محراب میں، چرچ میں، موسلا دھار بارش میں، بازار میں، خواب میں، آگ میں، گہرے پانی میں، گلیوں میں، جنگل میں، اور آسمانوں میں، کونوں مکان سے پرے غیر آباد سیارہ آرزو میں، صدیوں سے خالی پڑی بینچ پر، جہاں موت بھی ہم سے دستوں گریبان ہوگی تو بس 1-2 دن کی مہمان ہو۔ تیری آنکھوں نے مجھ سے میری خودداری چھینی، ورنہ پاؤں کی ٹھوکر سے کر دیتا تھا میں دنیا ایک طرف۔ آئینے آنکھ میں چبھتے تھے، بستر سے بدن کتراتا تھا، ایک یاد بسر کرتی تھی مجھے، میں سانس نہیں لے پاتا تھا۔ ایک شخص کے ہاتھ میں تھا سب کچھ، میرا کھلنا بھی مرجانا بھی، روتا تھا تو رات اجڑ جاتی، ہنستا تھا تو دن بن جاتا تھا۔ میں رب سے رابطے میں رہتا، ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو، مجھے ہاتھ اٹھانا پڑتے تھے تب جا کے وہ فون اٹھاتا تھا۔ مجھے آج بھی یاد ہے بچپن میں کبھی اس پر نظر اگر پڑتی، میرے بستے سے پھول برستے تھے، میری تختی پہ دل بن جاتا تھا۔ تاریکیوں کو آگ لگے اور دیا جلے، یہ رات بین کرتی رہے اور دیا جلے، تم چاہتے ہو تم سے بچھڑ کر بھی خوش رہوں، یعنی ہوا بھی چلتی رہے اور دیا جلے۔ اس کی زبان میں اتنا اثر ہے کہ وہ روشنی کی بات کرے اور دیا جلے۔ کیا مجھ سے بھی عزیز ہے تم کو دیے کی لو، پھر تو میرا مزار بنے اور دیا جلے۔